فينا يا صاحينا بكي المدونة بعد من قد جلبيت إذا الغيث أما يتمالى الوصف بالأندلسي قد مضينا نبتر الخير وما نمت الأعين عند الفلسي Episode 26 انجلا نے حقارت کے ساتھ اپنی ماں کی طرف دیکھا. بشپ نے پھر کہا, میں ابھی تمہیں یہ بتا رہا تھا کہ موجودہ حالات ایسے ہیں جن کے باعث ہمارے بہترین سپاہی بہت زیادہ شراب پینے کے عادی ہو چکے ہیں. جب یہ حالات بدلیں گے یہ عادت بھی بدل جائے گی. میریا, انجلا بیٹھ جاؤ, جان مائیکل کے دل میں تمہاری توہین کا خیال نہیں آ سکتا. میریا ایک لمحے جھجکنے کے بعد کرسی پر بیٹھ گئی, لیکن انجلا کھڑی رہی. مائیکل نے اپنا لہجہ تبدیل کرتے ہوئے کہا, مقدس باپ, میں نے آپ کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں آج شراب پینے میں احتیاط برتوں گا, لیکن مجھے افسوس ہے یہ میرے بس کی بات نہیں. میں جانتا ہوں کہ انجلا شراب سے نفرت کرتی ہے. مقدس باپ, میں اسے چھوڑ دوں گا. انجلا کے لیے میں سب کچھ کر سکتا ہوں. انجلا, خدا کے لیے بیٹھ جاؤ. تم نہیں بیٹھو گی, تمہیں بٹھانا پڑے گا. میں تمہارے گھر آ کر اپنی توہین برداشت نہیں کر سکتا. جان مائیکل نے لرستے ہوئے ہاتھوں سے ایک اور جام بھر کر منہ سے لگا لیا. میریا نے انجلا کا ہاتھ پکڑتے ہوئے آہستہ سے کہا, یہ ایک شرابی کی ضد ہے, خدا کے لیے بیٹھ جاؤ. انجلا اپنی ماں کے الفاظ سے زیادہ اس کی ملتجی نگاہوں سے متاثر ہو کر بیٹھ گئی. مائیکل کے متعلق اس کا خوف نفرت میں تبدیل ہو چکا تھا. چند لمحات قبل حیا کا تقاضا یہ تھا کہ وہ وہاں سے بھاگ جائے, اور اب غیرت کا تقاضا یہ تھا کہ وہ صورت حال کا مقابلہ کرے. جان مائیکل کچھ دیر خاموشی سے انجلا کی طرف دیکھنے کے بعد بولا, تم نے کھانا کیوں چھوڑ دیا؟ کھاؤ, میری فکر نہ کرو, میں اس وقت کھانا نہیں کھاتا, صرف پیا کرتا ہوں. مقدس باپ, اگر آپ میرے ساتھ شرکت کرنا چاہیں تو یہ صراحی حاضر ہے. اس دن مجھے جو شراب ملی تھی وہ بہت ہلکی قسم کی تھی, اس لیے آج میں اپنی صراحی اٹھا لایا ہوں. انجلا کی طرح شاید آپ بھی شراب سے نفرت کرتے ہوں, لیکن اگر آپ میری جگہ ہوتے تو بہت زیادہ پیتے, مجھ سے بھی زیادہ. آپ ہمیشہ مدہوش رہتے. ہوش میں انسان کو طرح طرح کے خیالات ستاتے ہیں. میرے متعلق آپ یہ خیال نہ کریں کہ میں ہمیشہ اسی طرح شراب پیتا تھا. نہیں, کسی زمانے میں شراب سے میری نفرت کا یہ عالم تھا کہ میں مذہبی رسومات میں بھی اسے ہاتھ نہیں لگاتا تھا, لیکن اب میں سب سے زیادہ پیتا ہوں. انجلا کو میری یہ عادت پسند نہیں. اسے شاید میری یہ عادت بھی پسند نہ ہو کہ میں رات کے وقت لوگوں کے گھروں میں چلا جاتا ہوں. انجلا شاید مجھے ظالم کہے گی. بشپ نے مائیکل کو ٹوکنے کی ضرورت محسوس کرتے ہوئے کہا, میں انجلا کو بتا چکا ہوں کہ آپ اپنی بیوی کے وفات کے بعد شراب کے عادی ہو گئے ہیں. مائیکل نے جواب دیا, یہ غلط ہے, یہ بالکل غلط ہے. میں جانتا ہوں کہ میری بیوی کی موت کا باعث میری شراب نوشی تھی. صرف شراب نوشی ہی نہیں, اسے میری بہت سی عادتوں سے نفرت تھی. الحما کی فتح کے بعد جو کچھ ہوا اس کے بعد وہ کہا کرتی تھی کہ تم وحشی ہو, لیکن یہ میرا قصور نہ تھا. الحما کی فتح سے پہلے میں بہت شراب پیا کرتا تھا, لیکن اس دن فتح کی خوشی میں میں نے کئی صراحیاں خالی کر دی, اور اس کے بعد وہ واقعہ پیش آیا. نشے کی حالت میں مجھے معلوم نہ تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. وہ بہت خوبصورت تھی. میں نے اس کے ساتھ وعدہ بھی کیا کہ میں تمہاری جان بچا لوں گا. اس کا جرم معمولی نہ تھا. اس نے ہمارے دو سپاہی قتل کیے تھے. اس کے چار بھائی جنگ میں مارے گئے تھے. شہر والے ہتھیار ڈال چکے تھے. ان کا فرض تھا کہ ہمارے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیتے, لیکن اس خوبصورت لڑکی کے گھر کا دروازہ بند تھا. میں دروازہ توڑ رہا تھا کہ مکان کی چھت سے چند تیر آئے. میرے آٹھ سپاہی زخمی ہوئے اور وہ وہیں ڈھیر ہو گئے. ہم مکان میں داخل ہوئے تو وہاں صرف ایک لڑکی تھی. اس نے مجھ پر خنجر کے ساتھ حملہ کیا, لیکن میں نے اس کے ہاتھ سے خنجر چھین لیا. اگر میں منع نہ کرتا تو سپاہی اس کی بوٹیاں نوچ ڈالتے. سپاہی چلے گئے, لیکن میں وہیں رہا. میں نے اور شراب منگوائی. میں نے اسے ایک پیالہ پیش کیا. میں نے کہا کہ میں تمہاری جان بچانے کا وعدہ کرتا ہوں. میں تمہیں شہر سے باہر چھوڑ آؤں گا. لیکن وہ بہت ضدی تھی.
بالکل اینجلا کی طرح۔ اس نے شراب کا پیالہ میرے منہ پر دے مارا، اس نے میرا منہ نوچ ڈالا، اس کی گالیاں میرے لیے ناقابل برداشت تھیں۔ اس کے بعد مجھے ہوش نہ رہا، مجھے معلوم نہ تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ وہ تڑپتی رہی اور اس کے گلے پر میرے ہاتھوں کی گرفت سخت ہوتی گئی۔ صبح کے وقت جب مجھے ہوش آیا تو اس کی لاش میرے قریب پڑی ہوئی تھی، اس کی خوبصورت گردن پر میری انگلیوں کے نشان تھے۔ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ سو رہی ہے، اس کی صورت دیکھ کر مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے اسے اپنے ہاتھ سے ہلاک کیا ہے۔ میں اسے جگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے بعد میں ہمیشہ شراب میں غرق رہتا ہوں، لیکن یہ ایک ایسی تشنگی ہے جو کبھی دور نہ ہوگی۔ میں نے پہلی بار انجلا کو دیکھا تو مجھے وہ لڑکی یاد آ گئی۔ آج تک میں نے جو کچھ کیا ہے اس کی ذمہ دار وہ لڑکی ہے، اور اب آئندہ جو کچھ کروں گا اس کی ذمہ دار انجلا ہوگی۔ میں آج اس بات کا فیصلہ کرنے آیا ہوں۔ انجلا، تمہیں اس بات کا جواب دینا پڑے گا کہ میرے ساتھ شادی کرنا منظور ہے یا نہیں۔ انجلا کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے، وہ تصور میں اس بےکس لڑکی کی جگر دوز چیخیں سن رہی تھی۔ جان مائیکل کے سوال پر وہ چونک اٹھی۔ تمہیں میرا جواب معلوم ہے نا؟ انجلا اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ مائیکل نے گرجتے ہوئے کہا، اگر یہ وہی جواب ہے جو مجھے اس لڑکی نے دیا تھا تو سنو، جس پھول کی مہک میرے لیے نہیں، میں اسے اپنے ہاتھ سے مسلنے کا عادی ہو چکا ہوں۔ انجلا نے جواب دیا، اس لڑکی کے ساتھ تم اپنا منہ کالا کرنا چاہتے تھے اور مجھے تم نے شادی کا پیغام دیا ہے۔ فریڈی نینڈ کے نائٹ اور کلیسا کے بہادر کو میرا یہ جواب ہے کہ میری نگاہ میں تمہاری نسبت لوشا کا ایک بھکاری زیادہ قابل عزت ہے۔ اس بےکس لڑکی کے لیے تم ایک بھوکے بھیڑیے تھے، لیکن میرے سامنے تم ایک پاگل کتے ہو۔ تم اس وقت بھی قابل نفرت تھے اور اس وقت بھی قابل نفرت ہو۔ انجلا، انجلا، بشپ اور میریا نے ایک زبان ہو کر کہا، لیکن وہ ان کی طرف متوجہ نہ ہوئی۔ وہ کہہ رہی تھی، تم انسانیت کے نام پر ایک بدنما داغ ہو، تم مجھے دھمکیاں دیتے ہو، لیکن جب تک مجھ پر خدا کا ہاتھ ہے تم میرا بال بھی کا نہیں کر سکتے۔ تم نے جس زمین پر کلیسا کی شاندار عمارتیں بنائی ہیں، اسی زمین پر بے گناہوں کا خون گرایا ہے۔ وہ وقت آئے گا جب یہ عمارتیں پیوند خاک ہو جائیں گی اور آنے والی نسلوں کو ان کے کھنڈر بھی نظر نہ آئیں گے، لیکن یہ وقت کا ہاتھ تاریخ کے صفحات پر ان بے گناہوں کے خون سے لکھی ہوئی تحریریں نہیں مٹا سکے گا۔ انجلا بشپ کی طرف متوجہ ہوئی، اور تم مریم کے بت بنا کر پوچھتے ہو، لیکن اپنے سپاہیوں کے ہاتھوں معصوم لڑکیوں کی عصمت دری کروانا مریم کے بیٹے کے دین کی بہت بڑی خدمت سمجھتے ہو۔ تم اس صلیب کی پوجا کرتے ہو، لیکن میں یہ پوچھتی ہوں اندلس کے ہر شہر میں کتنے بے گناہ ہیں جنہیں تم ہر روز پھانسی دیتے ہو۔ بشپ نے اٹھتے ہوئے کہا، یہ لڑکی گمراہ ہو چکی ہے، اس کی بہن نے اس پر جادو کر دیا ہے، اسے معلوم نہیں یہ کیا کہہ رہی ہے۔ مائیکل چلو چلیں۔ نہیں، میں فیصلہ کر کے جاؤں گا۔ مائیکل آخری جام پینے کے بعد اب بے ہوشی کی حد تک پہنچ چکا تھا۔ وہ اٹھ کر انجلا کی طرف بڑھا، اس کے پاؤں لڑکھڑا رہے تھے۔ انجلا میز پر سے بھاری پھولدان اٹھا کر ایک طرف ہٹ گئی۔ میریا نے اپنے حبشی غلام کو آواز دی، وہ بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا۔ اتنی دیر میں مائیکل انجلا کے قریب پہنچ چکا تھا۔ انجلا نے پھولدان اس کے سر پر دے مارا۔ مائیکل کو گرنے کے لیے فقط ایک بہانہ چاہیے تھا۔ پھولدان کی معمولی ضرب سے وہ اپنا توازن نہ رکھ سکا۔ اس کے گرتے ہی بشپ نے آگے بڑھ کر حبشی غلام سے کہا، تم انہیں فوراً اٹھا کر ان کے کمرے میں چھوڑاؤ۔ ان کے نوکر پوچھیں گے تو یہ کہہ دینا کہ شراب سے بے ہوش ہیں۔ قوی ہیکل حبشی نے جان مائیکل کو اٹھا کر اپنے کندھوں پر لاد لیا اور باہر نکل گیا۔ بشپ نے انجلا کی طرف دیکھا اور کہا، انجلا، جان مائیکل کو میں نے یہاں آنے کی دعوت دی تھی، تمہاری ماں کا اس میں کوئی قصور نہیں، اور میرا یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ تمہاری سوتیلی بہن نے تمہیں گمراہ کیا ہے۔ اگر یہ باتیں اس نے تمہیں سکھائی ہیں تو تمہیں اس سے بہت کچھ سیکھنا چاہیے۔ میں مائیکل کو قابل اصلاح سمجھتا تھا، لیکن میرا خیال غلط نکلا، تمہیں اس سے دور رہنا چاہیے۔ میں کل اپنے عہدے سے استعفی دے رہا ہوں۔ مجھے مدت سے اس بات کا احساس تھا کہ ایک بشپ کی حیثیت میں کلیسا کی کوئی خدمت نہیں کر سکتا، لیکن میرے ضمیر کو ایک ٹھوکر کی ضرورت تھی۔ میں تمہارا شکر گزار ہوں کہ تم نے ایک اونگتے ہوئے انسان کو جگا دیا ہے۔ اور میریا، تم اپنے خاوند کو لکھو کہ اگر وہ فوراً یہاں نہیں آ سکتا تو تمہیں اپنے پاس بلا لے۔
اگلے دن جان مائیکل کی خادمہ میریا کے پاس اس کی طرف سے ایک خط لے کر آئی۔ خط پڑھ کر میریا کو یہ یقین نہیں آتا تھا کہ یہ مائیکل نے لکھا ہے۔ وہ بار بار خادمہ سے پوچھ رہی تھی کیا یہ واقعی انہوں نے لکھا ہے، اور خادمہ کو اسے یقین دلانے کے لیے مریم کی قسم کھانی پڑی۔ جان مائیکل نے انتہائی عجز و انکسار کے ساتھ معافی مانگی تھی۔ اس نے لکھا تھا کہ مجھے اپنے طرز عمل پر ندامت اور افسوس کے اظہار کے لیے الفاظ نہیں ملتے، میں بے حد شرمسار ہوں، آپ کو معلوم ہے کہ میں نشے کی حالت میں تھا، اس لیے مجھے امید ہے کہ آپ میری خطا قابل معافی سمجھیں گی۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کبھی شراب پی کر آپ کے گھر میں قدم نہیں رکھوں گا، اور اینجلا کے ساتھ میں اس وقت تک ہم کلام ہونے کی جرأت نہیں کروں گا جب تک وہ خود اپنی زبان سے یہ نہ کہے کہ میرے اخلاق میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ میں اطمینان سے اس وقت کا انتظار کروں گا جب میرے طرز عمل سے وہ مجھے ایک انسان سمجھنے پر مجبور ہو جائے گی۔ میں جانتا ہوں کہ رات کے واقعے کے بعد مجھ پر آپ کے گھر کا دروازہ بند ہو چکا ہے، لیکن آپ اطمینان رکھیں، جب تک آپ خود نہ بلائیں گی میں دروازہ کھٹکھٹانے کی جرأت نہیں کروں گا۔ جان مائیکل کی خادمہ کی آمد سے تھوڑی دیر پہلے میریا اپنے خاوند کے نام ایک طویل خط لکھ چکی تھی۔ مائیکل کا خط آنے پر اس نے اپنا مکتوب قاصد کے سپرد کرنے کا ارادہ تبدیل کر دیا۔ جب وہ جان مائیکل کے خط کا جواب سوچ رہی تھی، اس کی خادمہ نے اطلاع دی کہ ملاقات کے کمرے میں بشپ موجود ہیں۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی۔ چند رسمی باتوں کے بعد بشپ نے کہا، مجھے تھوڑی دیر ہوئی جان مائیکل کا خط ملا ہے، وہ لکھتا ہے کہ رات کے وقت اسے ہوش نہ تھا اور وہ بہت نادم ہے۔ اس نے مجھ سے یہ درخواست کی ہے کہ میں آپ کے سامنے اس کی طرف سے معذرت پیش کروں۔ میریا نے کہا، اس نے میرے پاس بھی یہ خط بھیجا ہے، آپ پڑھ لیجئے۔ بشپ نے میریا کے ہاتھ سے خط لے کر اس پر سرسری نظر دوڑانے کے بعد کہا، مجھے بھی اس نے اسی طرح کی باتیں لکھی ہیں، اور میں یہ پوچھنے آیا ہوں، آپ نے اپنے شوہر کو رات کے واقعات کی اطلاع بھیجی تو نہیں؟ نہیں، میں خط لکھ چکی تھی لیکن ابھی تک بھیجا نہیں۔ اینجلا نے خط پڑھ لیا ہے؟ نہیں، اسے بلاؤ، میں اس سے چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ میریا نے کہا، مجھے آپ کے حکم کی تعمیل سے انکار نہیں، لیکن اس وقت شاید وہ جان مائیکل کے متعلق کوئی بات سننا پسند نہیں کرے گی۔ بشپ نے کہا، میں جان مائیکل کا ایلچی بن کر نہیں آیا۔ میریا نے کہا، اچھا، میں اسے بلاتی ہوں۔ بشپ نے کہا، یہ خط لے کر جاؤ، بہتر ہے کہ اینجلا میرے پاس آنے سے پہلے اس خط کو پڑھ لے۔ میریا اینجلا کو بلانے کے لیے اوپر چلی گئی۔ رات کو رخصت ہوتے وقت بشپ نے جو باتیں کہی تھی، اینجلا ان سے بہت متاثر تھی، لیکن جب میریا نے اس کے ہاتھ میں جان مائیکل کا خط دینے کے بعد اس سے یہ بتایا کہ بشپ تم سے ملنا چاہتا ہے، تو اس نے فوراً کہا، اگر بشپ اس شرابی کا ایلچی بن کر آیا ہے تو میں اس سے ہرگز نہیں ملوں گی۔ کل وہ کہتا تھا کہ میں لوشا کے بشپ کے عہدے سے مستعفی ہو جاؤں گا، اور اب اسے ایک انتہائی قابل نفرت آدمی کی ذلیل ترین خدمات بجا لانے سے عار نہیں؟ میریا نے جواب دیا، اینجلا، یہ خط میرے پاس مائیکل کی خادمہ لائی تھی، اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو تم اپنی خادمہ سے پوچھ لو، بشپ کا اس خط سے کوئی تعلق نہیں۔ تو آپ نے اس خط کا کیا جواب دیا؟ میں نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا، میں نے یہ خط بشپ کو دکھایا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مائیکل نے انہیں اسی طرح کا ایک خط لکھا ہے۔ اینجلا نے کہا، تو اب وہ ہمارے درمیان مصالحت کروانے کا ارادہ لے کر آئے ہوں گے۔ میریا نے کہا، ان سے ملے بغیر تمہیں ان کی نیت پر شک نہیں کرنا چاہیے، چلیے، اینجلا نے اٹھتے ہوئے کہا۔ بشپ نے اینجلا کو دیکھتے ہی سوال کیا، بیٹی، میں نے کل تمہیں بتایا تھا کہ میں اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا ارادہ کر چکا ہوں، لیکن مجھے مائیکل کا ایک خط ملا ہے، اس نے اپنے طرز عمل پر سخت ندامت کا اظہار کیا ہے، اگر یہ تبدیلی ہنگامی اور عارضی نہیں تو میں یہ بھی سوچتا ہوں کہ جب تک تمہارا باپ غیر حاضر ہے مجھے لوشا میں رہنا چاہیے، ابھی تمہاری ماں نے بھی مجھے اس کا ایک خط دکھایا ہے۔ اینجلا نے کہا، میں بھی یہ خط دیکھ چکی ہوں۔ بشپ نے سوال کیا، اس خط کے متعلق تمہاری کیا رائے ہے؟ اینجلا نے جواب دیا، میں صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ حالات نے اسے ایک بھیڑیے کی درندگی کے بجائے ایک لومڑی کی چالاکی سے کام لینے پر مجبور کر دیا ہے، اس نے اپنا طریقہ کار بدلا ہے، خود نہیں بدلا، وہ جس شکار کو اپنے پنجے سے ہلاک نہیں کر سکا اس کے لیے اب جال بن رہا ہے، اور میں پھنکار مارنے والے اجدہی کی نسبت خاموشی کے ساتھ جالہ بننے والی مکڑی کو خطرناک سمجھتی ہوں۔ بشپ نے کہا،
ممکن ہے تمہارا خیال صحیح ہو، کسی کے دل کا حال خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اس معاملے میں میری ہمدردی تم لوگوں کے ساتھ ہے۔ میں تمہیں اور تمہاری ماں کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اس خط کے بعد آپ کو ایسا جواب دینا چاہیے جس سے وہ مشتعل نہ ہو۔ میں آپ کو اس کے ساتھ راہ و رسم رکھنے کا مشورہ دیتا ہوں، لیکن میں یہ مشورہ نہیں دوں گا کہ آپ اس کے خط کے جواب میں سخت الفاظ استعمال کریں۔ بعض ٹھوکریں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو سیدھا کر دیتی ہیں۔ ممکن ہے کہ کل کا واقعہ اس کی زندگی بدل ڈالے۔ اگر اس کے طرز عمل میں یہ تبدیلی عارضی اور وقتی ہے تو بھی میں یہ چاہتا ہوں کہ جب تک وہ اس شہر کا گورنر ہے اور تم سے اس قدر قریب رہتا ہے، وہ ایک پرامن ہمسایہ بنا رہے۔ ہماری افواج غرناطا پر حملہ کرنے والی ہیں۔ اشبیلیا میں ابو داؤد کی مصروفیات کچھ ایسی ہیں کہ وہ شاید غرناطا کی فتح تک واپس نہ آ سکے۔ اس کی غیر حاضری میں اگر آپ قدر تدبر سے کام لیں تو مجھے امید ہے کہ وہ آپ کو پریشان نہیں کرے گا۔ انجلا نے کہا، اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ آئندہ ہمیں پریشان نہیں کرے گا، اور جب تک وہ اپنے وعدے پر قائم ہے ہمیں اس کے ساتھ الجھنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری ماں کا کوئی جواب اس کی وحشیانہ فطرت بدل سکتا ہے تو آپ لکھوا کر بھجوا دیں، لیکن جہاں تک میرا تعلق ہے، خدا گواہ ہے کہ اگر مائیکل 1000 سال تک عبادت میں مصروف رہے اور میں اپنی آنکھوں سے یہ دیکھوں کہ فرشتے آسمان سے اتر کر اسے سلام کرنے آتے ہیں، تو بھی میں اسے قابل نفرت سمجھوں گی۔ اس واقعے سے 1 ماہ بعد فریڈینینڈ غرناطا پر حملہ کر چکا تھا۔ ملکہ ازابیلا اور بادشاہ غرناطا کو فتح کیے بغیر واپس نہ جانے کا حلف اٹھا کر اپنی ساری قوت کے ساتھ میدان میں آ چکے تھے۔ ابو داؤد اشبیلیا چھوڑ کر غرناطا کی سرحد سے چند میل کے فاصلے پر ایک شہر کو اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنا چکا تھا۔ وہ گزشتہ ماہ میں سینکڑوں جاسوسوں کو تربیت دے کر غرناطا بھیج چکا تھا۔ اس نے اپنی بیوی کو یہ خط لکھا کہ غرناطا ہماری توقع سے پہلے فتح ہو جائے گا، اور بادشاہ سلامت مجھے غرناطا میں اپنا غائب السلطنت بنانے کا وعدہ کر چکے ہیں۔ لوشا میں تقریباً 1 ماہ تک جان مائیکل کی طرف سے میریا کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ آخری ملاقات کے بعد اس کے طرز عمل میں کافی تبدیلی آ چکی تھی۔ اس کی خادمہ دن میں 1 بار میریا کے پاس آتی اور پوچھ کر چلی جاتی کہ آپ کو کوئی تکلیف یا کسی چیز کی ضرورت تو نہیں۔ میریا اس کے جواب میں اس کا شکریہ ادا کرتی۔ بذات خود جان مائیکل اس سے الگ تھلگ رہتا۔ چند ہفتوں کے بعد میریا کو اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ وہ اپنے قول کا پکا ہے اور بن بلائے ان کے گھر میں نہیں آئے گا۔ کبھی کبھی اسے اس بات پر خوشی ہوتی کہ اس کی تبدیلی کا باعث اینجلا ہے، لیکن جب وہ سوچتی کہ اینجلا کسی صورت میں بھی اس کے ساتھ شادی کرنے پر رضامند نہیں ہوگی تو اس کا دل بیٹھ جاتا۔ اسے جان مائیکل پر رحم آتا۔ جان مائیکل اب اپنی اکثر راتیں اپنے تاجر دوست کے ہاں گزارتا تھا، اور شہر کی بےکس لڑکیوں کے ساتھ اس کا برتاؤ زیادہ وحشیانہ تھا۔ میریا ان باتوں سے بے خبر تھی، لیکن شہر میں مسلمانوں کی زبوں حالی کی خبریں کسی نہ کسی طرح ربیہ اور ربیہ سے اینجلا تک پہنچ جاتی تھیں، اور جان مائیکل سے اینجلا کی نفرت روز بروز شدید ہوتی گئی۔ ایک دن بشپ نے میریا کو بتایا کہ جان مائیکل 1-2 روز تک محاذ جنگ پر جا رہا ہے، اور اس کی جگہ قسطلہ سے ایک نیا آدمی آ رہا ہے۔ اگلے دن میریا کو شہر کے کوتوال کی بیوی کی طرف سے شام کے وقت جان مائیکل کے اعزاز میں الوداعی ضیافت میں شریک ہونے کی دعوت ملی۔ میریا نے اینجلا اور ربیہ کو اپنے ساتھ اس دعوت میں لے جانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ میریا نے اینجلا کو سمجھایا، بیٹی اب وہ جنگ پر جا رہا ہے، تمہارے دل میں اس کے خلاف کوئی بغض نہیں ہونا چاہیے۔ شہر کے تمام معزز وہاں جمع ہوں گے، اور اگر تم وہاں نہیں جاؤ گی تو لوگ یہ محسوس کریں گے کہ تمہارے اور اس کے درمیان کوئی ناخوشگوار بات ہو چکی ہے۔ لیکن اینجلا اپنی ضد پر قائم رہی۔ میریا کو مجبوراً تنہا جانا پڑا۔ شام کے دھندلکے میں جب میریا اپنی بگھی پر سوار ہو کر قلعے سے باہر نکلی تو اسے دروازے پر جان مائیکل دکھائی دیا، اور وہ فوج کے چند سپاہیوں کے درمیان کھڑا ان سے باتیں کر رہا تھا۔ میریا نے نوکر کو بگھی روکنے کا حکم دیا، اور باہر جھانکتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے مائیکل کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ جان مائیکل نے اس کے قریب پہنچ کر کہا، آپ غالباً کوتوال کے ہاں جا رہی ہیں؟ ہاں، لیکن مجھے اس بات کا گلا رہے گا کہ آپ نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ آپ جا رہے ہیں۔ جان مائیکل نے کہا،
آپ کو الوداع کہے بغیر میرے لیے لوشا چھوڑنا آسان بات نہیں، لیکن میں یہ عہد کر چکا تھا کہ جب تک اینجلا مجھے نہیں بلائے گی میں آپ کو پریشان نہیں کروں گا، اور ایک نائٹ کو اپنے عہد کا پاس کرنا پڑتا ہے۔ میریا نے کہا، اینجلا اب بہت بدل چکی ہے، جب آپ جنگ سے واپس آئیں گے اسے شاید آپ کو بلانے پر اعتراض نہیں ہوگا۔ میں شاید وقت سے پہلے جا رہی ہوں، آپ وہاں کب پہنچیں گے؟ جان مائیکل نے کہا، میں چند دوستوں کا انتظار کر رہا ہوں، آپ چلیں میں ابھی آتا ہوں۔ لیکن آپ اکیلی ہیں؟ ہاں، مجھے افسوس ہے کہ اینجلا کی طبیعت ٹھیک نہیں، ورنہ وہ میرے ساتھ آنے کے لیے تیار تھی۔ مائیکل نے کہا، اس کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے، اسے علاج کی ضرورت ہے۔ اچھا آپ چلیں۔ جب میریا کی بگھی کچھ دور چلی گئی تو مائیکل اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہوا، اسے ایک طبیب کی ضرورت ہے اور میں کئی مریضوں کا علاج کر چکا ہوں۔ ربیہ اور اینجلا اوپر کے منزل کے ایک کمرے میں کھانا کھا رہی تھی، اچانک نیچے انہیں شور سنائی دیا۔ ربیہ نے چونک کر کہا، شاید احمد کے ساتھ کوئی لڑ رہا ہے۔ اینجلا نے کہا، یہ جمی ہوگا، آج اس کی خبر لوں گی، کبھی کبھی مجھے احمد پر بھی غصہ آتا ہے، وہ ہاتھی کی طرح مضبوط ہے لیکن پھر بھی ہر نوکر سے مار کھا لیتا ہے۔ ربیہ نے کہا، یہاں ہر مسلمان ہر عیسائی کو اپنا سمجھتا ہے۔ اینجلا نے خادمہ سے کہا، جاؤ جمی کو بلا لاؤ، آج میں اس کی خبر لیتی ہوں۔ لیکن اچانک سیڑھیوں پر کسی کے پاؤں کی آہٹ سنائی دی اور اینجلا نے کہا، ٹھہرو، وہ شاید خود ہی آ رہا ہے، اب وہ احمد کی شکایت کرے گا۔ ایک ثانیے کے بعد ربیہ، اینجلا اور خادمہ مبہوت ہو کر دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی، نوکر کے بجائے ان کے سامنے جان مائیکل کھڑا تھا۔ اینجلا اٹھ کر کھڑی ہو گئی، تم؟ اس نے سہمی ہوئی آواز میں کہا۔ ہاں میں۔ لیکن تمہارا چہرہ زرد کیوں ہو گیا؟ میں تمہاری تیمارداری کے لیے آیا ہوں، تمہارے علاج کے لیے آیا ہوں، تم ہمیشہ بیمار رہتی ہو۔ جان مائیکل ایک قدم آگے بڑھا اور اینجلا چار قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس دوران میں ربیہ بھاگ کر عقب کے کمرے کے دروازے کے قریب پہنچ گئی۔ خادمہ اپنی جگہ پر کھڑی بری طرح کانپ رہی تھی۔ جان مائیکل نے کہا، اینجلا، بھاگنے اور شور مچانے سے کوئی فائدہ نہیں، اس وقت تمہاری مدد کے لیے کوئی نہیں آ سکتا، تمہارے نوکر میرے آدمیوں کی حراست میں ہیں، تمہاری ماں کوتوال کے ہاں میری الوداعی ضیافت میں گئی ہے، جب تک میں وہاں نہیں جاؤں گا وہ یہاں نہیں آ سکے گی۔ جان مائیکل چند قدم آگے بڑھا اور اینجلا بھاگ کر ایک کونے میں جا کر کھڑی ہو گئی اور چلائی، تم وحشی ہو، تم کمینے ہو، تم شراب سے مدہوش ہو۔ جان مائیکل اینجلا کو جواب دینے کے بجائے خادمہ کی طرف متوجہ ہوا، تم کیا دیکھ رہی ہو، بھاگو یہاں سے۔ خادمہ سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ گئی۔ مائیکل پھر آگے بڑھا اور اینجلا کو گھیر کر کمرے کے دوسرے کونے میں لے آیا۔ پھر وہ ربیہ کی طرف متوجہ ہوا، تم اس کی بہن ہو، لوگ غلط نہیں کہتے، اندلس کے حصے کا تمام حسن خدا نے تم دونوں کو عطا کیا ہے، لیکن میں اس وقت صرف اینجلا کے لیے آیا ہوں، تم جا سکتی ہو۔ لیکن ربیہ اپنی جگہ سے نہ ہلی۔ مائیکل چلایا، جاؤ۔ ربیہ نے حقارت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم بہت بہادر ہو، عورتوں کے مقابلے میں تم واقعی بہت بہادر ہو، لیکن لڑکی پر حملہ کرنے کے لیے تم نے فقط چند آدمیوں کو اپنے ساتھ لانے کی کوشش کی، ورنہ اس مہم کے لیے ایک پوری فوج درکار تھی، تم اپنا خنجر کیوں نہیں نکالتے؟ اینجلا، اسے بتاؤ کہ تمہارے ہاتھ خالی ہیں، فریڈی نینڈ کے نائٹ کا وار خالی نہیں جانا چاہیے، ورنہ کلیسا کی تاریخ میں بہادری کا ایک کارنامہ کم ہو جائے گا۔ مائیکل نے غصے سے کانپتے ہوئے کہا، بد زبان لڑکی، خاموش رہ، تو مجھے نہیں جانتی۔ ربیہ نے کہا، میں تمہیں جانتی ہوں، تم ایک بہادر نائٹ ہو، تم اس شہر کے گورنر ہو، کلیسا کو تم پر ناز ہے، کلیسا کو اس بات پر ناز ہے کہ تم نے اس کا جھنڈا معصوم لڑکیوں کی عصمت کے خون میں رنگا ہے، کلیسا کو اس بات پر ناز ہے کہ تم جیسے بہادروں کی بدولت اس کا سفینہ بے گناہوں کے خون کے سمندر میں تیر رہا ہے۔ میں تمہیں جانتی ہوں، تم مردوں کے مقابلے میں بھیڑیے اور عورتوں کے مقابلے میں شیر ہو۔ مائیکل زخمی درندے کی طرح آگے بڑھا اور اس نے ربیہ کو دونوں بازوؤں سے پکڑ کر جھنجھوڑنے کے بعد عقبی کمرے کی طرف ڈھکیل دیا۔ ربیہ منہ کے بل گری۔ اتنی دیر میں اینجلا بھاگ کر سیڑھیوں کی طرف کھلنے والے دروازے سے باہر نکل چکی تھی۔ مائیکل اس کی طرف متوجہ ہوا تو ربیہ نے جلدی سے اٹھ کر دروازے کو بند کر کنڈی لگا دی۔ مائیکل اینجلا کے پیچھے بھاگا۔ اینجلا تیزی کے ساتھ نیچے اترتے ہوئے چلا چلا کر لوگوں کو مدد کے لیے بلا رہی تھی۔
نصف سیڑھیاں اترنے کے بعد اس نے محسوس کیا کہ محل میں اس کی آواز پر لبیک کہنے والا نہیں۔ اسے ربیہ کا خیال آیا اور اس کے پاؤں وہیں رک گئے۔ اچانک اسے نیچے سے چند آدمیوں کے قہقہے سنائی دیے۔ سیڑھیوں پر شمع جل رہی تھی۔ اس نے جلدی سے ہاتھ مار کر شمع نیچے گرا دی۔ مائیکل کے آدمی قہقہے لگاتے ہوئے اوپر آ رہے تھے۔ اینجلا کو خیال آیا کہ اگر وہ بالائی منزل کے باہر کی گیلری تک پہنچ جائے تو وہاں سے اس کی چیخ و پکار قلعے کے دروازے کے باہر پہرے داروں تک پہنچ سکے گی۔ وہ دبے پاؤں اوپر چڑھی۔ زینے کے آخری موڑ پر اسے ایک خوفناک قہقہہ سنائی دیا۔ وہ مائیکل کے مضبوط بازوؤں کی گرفت میں آ چکی تھی۔ وہ چلا رہی تھی، ظالم دغا باز کمینے، چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو۔ جان مائیکل نے اوپر آنے والے سپاہیوں کو آواز دی، تم قلعے کے دروازے پر کھڑے رہو، جب تک میں اجازت نہ دوں اس طرف کوئی نہ آئے۔ سپاہی لوٹ گئے اور مائیکل تڑپتی چیختی چلاتی ہوئی اینجلا کو اپنے بازوؤں کی آئینی گرفت میں لیے پھر اسی کمرے میں داخل ہوا جہاں تھوڑی دیر پہلے ربیہ اور اینجلا کھانا کھا رہی تھی۔ اس نے ایک ہاتھ سے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، شور مچانے سے میرا کچھ نہیں بگڑنے والا، تمہاری ہی رسوائی ہوگی، میں تمہارے باپ سے نہیں ڈرتا، اس نے ہمارے ساتھ اپنے ضمیر کا سودا کیا ہے اور ہم اس کی قیمت ادا کر چکے ہیں، بادشاہ میرے خلاف اس کی کوئی شکایت نہیں سنے گا۔ اینجلا نے دونوں ہاتھوں سے اس کا منہ نوچتے ہوئے کہا، مجھے چھوڑ دو وحشی ظالم کمینے، مجھے چھوڑ دو۔ وہ اس کے مضبوط ہاتھوں کی گرفت میں تڑپ رہی تھی۔ اچانک جان مائیکل بلبلا کر اٹھا۔ اس کے ہاتھ کی انگلی اینجلا کے دانتوں میں آ چکی تھی۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے اینجلا کا گلا دبا کر اپنی انگلی چھڑائی۔ اس کے بعد مائیکل پاگل ہو چکا تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے اینجلا کو گلے سے پکڑ رکھا تھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کا لباس نوچ رہا تھا۔ اچانک عقب کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ ربیہ اپنے ہاتھ چھپائے دبے پاؤں آگے بڑھی۔ مائیکل کی پیٹ اس کی طرف تھی لیکن اینجلا اسے دیکھ چکی تھی۔ ربیہ نے مائیکل کے قریب پہنچ کر پوری قوت سے برچھا مارا اور وہ ایک پلٹا کھانے کے بعد نیچے گرا۔ برچھے کی تیز نوک اس کے سینے کے آر پار ہو چکی تھی۔ وہ تڑپ رہا تھا۔ اینجلا ربیہ کے ساتھ لپٹ گئی، وہ سسکیاں لے رہی تھی۔ ربیہ میں سمجھ رہی تھی کہ تم مجھے چھوڑ کر بھاگ گئی ہو۔ وہ کہہ رہی تھی، مجھے برچھا تلاش کرنے میں دیر لگی، مجھے باہر کے کونے کی سیڑھیوں سے اتر کر احمد کے کمرے میں جانا پڑا، لیکن تم اسے قتل کر چکی ہو، اب کیا ہوگا؟ نہیں نہیں ربیہ، تم نے اسے قتل نہیں کیا، اسے میں نے قتل کیا ہے، اور میں بڑی سے بڑی عدالت کے سامنے اس بات کا جواب دے سکوں گی کہ میں نے اسے کیوں قتل کیا ہے۔ ابھی اس کے سپاہی آ جائیں گے، تم اپنے کمرے میں چلی جاؤ، ربیہ جلدی کرو خدا کے لیے۔ ربیہ نے اطمینان کے ساتھ جواب دیا، نہیں اینجلا، تم مجھے اس نیکی کے ثواب سے محروم نہ کرو۔ نہیں ربیہ، میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گی، نہیں، کبھی نہیں۔ اینجلا پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ربیہ نے کہا، اینجلا تمہارا جسم اریاں ہو رہا ہے، چلو اپنا لباس تبدیل کرو۔ اینجلا نے کہا، پہلے یہ وعدہ کرو کہ تم اس معاملے میں خاموش رہو گی۔ ربیہ جواب دینے کے بجائے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچتی ہوئی اس کے کمرے کی طرف لے گئی۔ گیلری میں کوئی نہ تھا، مائیکل کے آدمی نیچے شور مچا رہے تھے۔ چھوٹا سا کمرہ جس میں اینجلا کے کپڑے اور آرائش کا دوسرا سامان تھا اس کے سونے کے کمرے کے پیچھے تھا۔ اینجلا نے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا، اندر تاریکی تھی، اس لیے ربیہ نے دوسرے کمرے سے شمع اٹھا کر اندر رکھ دی اور اینجلا سے کہا، تم جلدی سے اندر جا کر لباس تبدیل کرو، میں یہاں کھڑی ہوں۔ جب اینجلا لباس تبدیل کر رہی تھی، ربیہ نے اچانک دروازہ بند کر کے باہر سے کنڈی لگا دی۔ اینجلا اندر سے چلا رہی تھی، ربیہ خدا کے لیے دروازہ کھول دو۔ ربیہ نے کہا، اینجلا خدا حافظ۔ اس نے اندر سے کہا، نہیں نہیں، زندگی اور موت میں میرا اور تمہارا ساتھ تھا، تم میرے ساتھ دھوکہ کر رہی ہو، ربیہ میری بہن۔ اینجلا رو رہی تھی۔ ربیہ نے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، اینجلا تمہارے دل میں یہ خیال کیوں کر پیدا ہوا کہ میں تمہیں اپنے لیے خودکشی کی اجازت دے سکتی ہوں؟ تم نے الحمرا میں ان کی جان بچائی تھی، اس وقت مجھے ان پر کسی کا احسان گوارا نہ تھا، مجھے تمہاری جرت پر رشک آتا تھا۔ اینجلا یہ ایک ایسا احسان تھا جس کا بدلہ شاید میں اس زندگی میں نہ دے سکتی، میرے متعلق تمہارا ہمیشہ یہ خیال رہا ہے کہ میرا دل کمزور ہے اور اب بھی تمہیں شاید میری کمزوری پر ترس آ رہا ہے، لیکن میں اپنا فرض پہچانتی ہوں۔ اینجلا نے اندر سے کہا، ربیہ دروازہ کھول دو، میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں خاموش رہوں گی۔ نہیں اینجلا،
میں جانتی ہوں جب وہ بھیڑیوں کی طرح میری بوٹیاں نوچیں گے تم سے دیکھا نہیں جائے گا, تم خاموش نہیں رہ سکو گی. انجلا نے کہا, ربیہ میری بات سنو, کیا یہ ممکن نہیں کہ ہم یہاں سے فرار ہو جائیں؟ ربیہ نے کہا, تم جانتی ہو کہ اس قسم کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو سکتی. اول تو یہ ممکن نہیں, لیکن اگر ہم کسی طرح قلعے سے باہر بھی نکل جائیں تو شہر میں ہمارے لیے کوئی جائے پناہ نہیں, صبح تک ہر گھر پر فوج کا پہرا ہوگا. اگر ہم شہر سے نکلنے میں بھی کامیاب ہو جائیں تو صبح تک سارا شہر شکاری کتوں کی طرح ہمارا تعاقب کر رہا ہوگا. انجلا, میں نے کوئی گناہ نہیں کیا, میں موت سے کیوں بھاگوں؟ میں لوشا کی عدالت میں یہ کیوں نہ کہوں کہ میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے؟ میں ان سے رحم کی التجا بھی نہیں کروں گی. میرا باپ قوم کا غدار ہے, اسے غداری کا صلہ ملنا چاہیے. ممکن ہے کہ میری قربانی کے بعد اس پر توبہ کا دروازہ کھل جائے. ربیہ کو محل کے دروازے کی طرف آدمیوں کا شور سنائی دیا. وہ گیلری کی طرف بھاگی اور ایک لمحہ پیچھے جھانکنے کے بعد واپس آ کر بولی, انجلا, لوگ دروازے پر جمع ہو رہے ہیں, شاید کوتوال کے گھر سے کوئی اس کا پتہ کرنے آیا ہے اور مائیکل کا کوئی آدمی اسے باخبر کرنے کے لیے اوپر آ جائے. میں جاتی ہوں انجلا, خدا حافظ. نہیں نہیں ربیہ, میری بات سنو, میں موت کی آغوش تک تمہارا ساتھ دوں گی. ربیہ ٹھہرو, ربیہ, ربیہ. ربیہ جا چکی تھی. اے گلستان اندلوس, وہ دن ہے یاد تجھ کو, تھا تیری ڈالیوں پر جب آشیاں ہمارا, تھا تیری ڈالیوں پر جب آشیاں ہمارا. پیشکش رہبر ٹی وی.